अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सालिक मजीद। आप देख रहे हैं जेब पाकिस्तान वीडियोस। आज है 2 अगस्त 2025 और बहुत अच्छी खुशखबरियाँ पाकिस्तान को मिल रही हैं। पाकिस्तान के स्टॉक नए से नए रिकॉर्ड कायम करती जा रही है। 1,41,000 100 इंडेक्स ने जो है वो छू लिया है और उसको क्रॉस कर लिया है। और क्या कहने हैं, पाकिस्तान को एक साल में ये जितनी कामयाबियाँ मिली हैं, और ये जो साल 2025 है ये तो है ही खुशखबरियों का और कामयाबियों का साल। पाकिस्तान ने जंग भी जीती और पाकिस्तान मुआशी तौर पर भी वो अहदाफ हासिल करता जा रहा है जो पहले किसी ने तसव्वुर भी नहीं किए थे। और अब अमेरिका से भी आपको खुशखबरी मिली है कि पाकिस्तान के ऊपर जो टैरिफ है वो इलाके के तमाम मुल्कों से सबसे कम रखा गया है, यानी कि इंडिया को 25% टैरिफ का सामना करना पड़ेगा और बांग्लादेश जैसे मुल्क से लेके बाकी मुल्कों को भी 20 से 25%, और इस कनाडा और चाइना को पता नहीं कितने मुल्कों को जो है वो इससे ज़्यादा टैरिफ देना पड़ेगा। लेकिन पाकिस्तान को सिर्फ 19% टैरिफ रखा गया है। और पाकिस्तान के साथ अब जो अमेरिका के ताल्लुकात हैं वो इस वक्त बहुत अच्छे मामलात हैं और बहुत इंजॉय कर रहा है पाकिस्तान इन ताल्लुकात को। चीज़ों में बेहतरी आ रही है। पूरी दुनिया पाकिस्तान और अमेरिका के इन ताल्लुकात को देख रहा है और ये चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ जाने गामज़न हैं। और पाकिस्तान ना सिर्फ अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को मुस्तहकम से मुस्तहकम करता जा रहा है, बल्कि वो साथ साथ चीन के साथ भी अपने जो ताल्लुकात हैं उनको भी वो मज़ीद मुस्तहकम कर रहा है। और ये सब के सामने है बात कि पाकिस्तान और चीन की जो दोस्ती है, जो ताल्लुकात हैं, वो किसी भी तीसरे मुल्क के साथ मशरूत नहीं है। वो हमारी बाहमी अंडरस्टैंडिंग है और हम पाकिस्तान और चीन की जो दोस्ती है उस पर किसी को किसी किस्म का कोई शक होना ही नहीं चाहिए। तो पाकिस्तान ने हमेशा साबित किया है और चीन ने भी हमेशा इस बात का सबूत दिया है। अब जो अमरीकी सदर कह रहे हैं वो बड़ी ज़बरदस्त बातें हैं कि पाकिस्तान आगे जाके इंडिया को तेल भी बेच सकता है। तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान से तेल निकलने के मामलात पर अमेरिका तवज्जो दे रहा है और पाकिस्तान से तेल निकालने के मंसूबों पर काम हो रहा है। इसका तो साफ मतलब है ना कि पाकिस्तान अगर इंडिया को तेल बेचेगा तो पाकिस्तान से तेल निकलेगा तो बेचेगा। तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में तेल के ज़ख़ायर की मौजूदगी और उनको अब निकालने के ऊपर बातचीत जो है वो हुई है। और वो ज़ाहिर है कि अभी ये सारे मामला खामोश हैं और इस पर जो है वो खामोशी से सारी चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़ाई जा रही हैं। और अचानक ही किसी दिन आप ये बहुत बड़ा ऐलान सुन सकते हैं कि पाकिस्तान के फ़लाँ इलाक़ों से तेल निकल आया है या वहाँ से अमरीकी कंपनियाँ तेल निकालेंगी। तो अमेरिका और दीगर ममालिक भी इस मामले में दिलचस्पी ले रहे हैं। पाकिस्तान में बलूचिस्तान में जो मादनियात के ज़ख़ायर हैं उस पर पहले ही पूरी दुनिया की नज़रें हैं और पाकिस्तान अब अपनी मादनियात को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करने पर जो है वो तवज्जो दे रहा है। और पाकिस्तान ने अपनी माइनिंग को जो है वो फ़रोग़ देने के लिए मुख्तलिफ़ इक़दाम उठाए हैं और इस पर पाकिस्तान कि तमाम जो हमारी सियासी और उसकी क़यादत है वो मुत्तफ़िक़ है कि हमें अपनी ज़राअत और अपनी मादनियात को फ़रोग़ देना है और इसी से हमें अपनी मईशत को मज़बूत करना है। अब ये भी हो रहा है कि जो पाकिस्तान के जो फाटा के इलाके हैं जो अब KP का हिस्सा हैं, उनमें कुछ ऐसी मादनियात भी पाई जाती हैं जो जदीद साइंस टेक्नोलॉजी में जो है वो इस्तेमाल होने वाली चीज़ें हैं और उनका जो है वो रेयर किस्म की चीज़ें हैं जो पाकिस्तान में है। तो उनके लिए भी बातचीत हो रही है और मैंने एक जगह पे ये पढ़ा भी है और सुना भी है एक प्रोग्राम में कि वो ना सिर्फ पाकिस्तान में वो ज़ख़ायर निकालने के ऊपर काम होगा, बल्कि पाकिस्तान ने उसमें शराइत ये रखी हैं कि उनकी रिफ़ाइनिंग भी पाकिस्तान में होगी। यानी ये नहीं होगा कि कोई कंपनी आए और यहाँ से वो पहाड़ खोदे और वो सारी चीज़ें उठाकर यहाँ से ले जाए। वो यहाँ पे आएंगे, माइनिंग करेंगे, पहाड़ों को खोदेंगे या ज़मीन ज़ेर ज़मीन चीज़ें निकालेंगे और वो उनकी रिफ़ाइनिंग भी यहीं पे होगी। तो ये एक बड़ा काम होगा। इसी तरह हमने ये सुना है कि पाकिस्तान में जो सोने के ज़ख़ायर हैं, रेकोडेक और दीगर, उनके ऊपर भी और तांबे के ऊपर भी बहुत सा काम हो रहा है। तो ये आने वाले दिनों में पाकिस्तान की जो मादनियात की ख़बरें हैं, जो पाकिस्तान की ज़राअत के हवाले से ख़बरें हैं, ये यकीनी तौर पर पाकिस्तान के लिए खुशखबरियाँ लेकर आएंगी। तो पाकिस्तान की मईशत बेहतर से बेहतर हो रही है। पाकिस्तान में डॉलर्स आ रहे हैं। पाकिस्तानियों ने ही पाकिस्तान में इस साल जो डॉलर भेजे हैं, जो ज़र मुबादला के ज़ख़ायर पाकिस्तान में आए हैं, वो रिकॉर्ड साज़ हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, ये स्टेट बैंक की रिपोर्ट्स कह रही हैं। और दुनिया में पाकिस्तान की जो फ़ाइनेंशियल रेटिंग्स हैं, वो जो रेटिंग देने वाले इदारे हैं वो पाकिस्तान को नेगेटिव से पॉजिटिव करते जा रहे हैं। और पाकिस्तान एक वो वक्त था जब ये हुकूमत आई थी तो आपको याद होगा कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के दहाने पर था और सुबह शाम लोग ये शोर मचा रहे थे कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर गया है, डिफ़ॉल्ट हो चुका है, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने वाला है।
لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس حکومت نے آ کر چیزوں کو سنبھال لیا، اور پاکستان نہ تو ڈیفالٹ کیا، نہ پاکستان کا اب ڈیفالٹ کرنے کا کوئی خطرہ ہے۔ پاکستان کو ڈیفالٹ کے خطرے سے حکومت نے اور اس سیاسی اور فوجی قیادت نے باہر نکال لیا ہے، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ پاکستان میں معاشی اشارے تو سارے بہتر ہیں۔ اس لیے میں عقیل کریم ڈیڈی صاحب کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ان سے بات چیت ہو رہی تھی، وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان کے معاشی اشارے سارے بہتری کی طرف ہیں، اور پاکستان میں اب چیزیں بہت بہتر ہیں۔ پاکستان میں ایسے ایسے انویسٹرز جو ہیں وہ اس جنگ جیتنے کے بعد پاکستان کی طرف راغب ہوئے ہیں، جو پہلے ہماری طرف نہیں آتے تھے، لیکن اب کچھ ہی عرصے میں بہت سے انویسٹرز نے دبئی سے اور دیگر ملکوں سے ہم سے رابطہ کیا ہے، اور ان کا بتانا تھا کہ اس میں کچھ ایسی کمپنیاں بھی ہیں جن کے جو سربراہ ہیں وہ ہندو ہیں، انڈینز ہیں، لیکن وہ بھی پاکستان کے اسٹاک میں پیسے لگا رہے ہیں، یا پاکستان میں جو ہے وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، تو انہیں مختلف حوالوں سے جو ہے وہ پاکستان میں کسی نہ کسی کے ذریعے مل کر انویسٹمنٹ کرنی ہے۔ تو آپ یہ بھی دیکھیں کہ یہ جو ٹیرف کی پالیسی امریکہ کی، جو مختلف ملکوں پہ اس نے ٹیرف اپنا انکریز کیا ہے، تو امریکہ سمیت دنیا کی مختلف جو اسٹاک ایکسچینجز ہیں اس پہ بہت منفی اثر پڑا ہے، اور وہاں پہ مندی ہوئی ہے۔ لیکن پاکستان کے اسٹاک اس وقت جو شاندار پرفارم کر رہی ہے، تو پاکستان اس تمام صورتحال میں پاکستان ایمرج ہوا ہے، پاکستان بہتر ہوا ہے، پاکستان کے اسٹاک نے کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ اب جو اس حکومت کے مخالفین ہیں، سیاسی مخالفین ہیں، یا جن کی سیاسی ہمدردیاں کسی اور کے ساتھ ہیں، وہ یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ جی یہ کیا وجہ ہے، جی پاکستان پہ امریکہ اتنا مہربان کیوں ہو گیا ہے، پاکستان کے ساتھ ایسی مہربانیاں کیوں ہو رہی ہیں، اور پاکستان سے امریکہ کیا چاہتا ہے، اور پاکستان سے امریکہ کیا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، اور کون سے مطالبات امریکہ منوانا چاہتا ہے۔ تو بھائی اگر کوئی مطالبات ہوں گے، اگر کوئی اس کی چیزیں ہوں گی تو وہ سامنے آ جائیں گی۔ فی الحال تو پاکستان نے جنگ جیت کر پوری دنیا کو ثابت کر دیا ہے کہ ہم نے عالمی اصولوں کے مطابق جنگ لڑی، اسلامی اصولوں کے مطابق جنگ لڑی، اور ہم نے جنگ جیتی ہے۔ تو ساری دنیا میں ہماری پذیرائی ہو رہی ہے، اور ساری دنیا جو ہے وہ جب جنگی ساز و سامان کی خرید و فروخت کرتی ہے، جو بڑی طاقتیں ہیں، بڑے ممالک ہیں، تو وہ دیکھتے ہیں کہ ان کی ٹیکنالوجی کو جس ملک کو وہ بیچتے ہیں وہ کیسا استعمال کرتے ہیں۔ تو انڈیا نے جو جدید ٹیکنالوجی لی تھی مختلف ملکوں سے، اور اس کے جو جہازوں کا جو حشر ہوا، اور اس کے جو ایئر ڈیفنس سسٹم کا اور وار ڈیفنس سسٹم کا جو شیلڈ ویلڈ بنانی تھی، جس طریقے سے وہ ناکام ثابت ہوا، تو وہ کمپنیاں بھی تو سوچنے پر مجبور ہو گئی ہیں نا کہ ہم نے کس کو یہ چیزیں دے دی تھیں، اس نے تو ہمارا بیڑا غرق کر دیا اور مارکیٹنگ ہی خراب کر دی۔ اب دیکھیں نا، ایئر شو میں جو ایک انٹرنیشنل ایئر شو ہوا ہے، اس میں پاکستان کا JF تھنڈر تو گیا ہے، لیکن انڈیا کے جو طیارے گرے ہیں فرانس کے، وہ والی کمپنی تو وہاں بھاگ گئی، وہاں پہ اس کا اسٹال بھی تھا، لیکن وہ نہیں آئے کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ بھائی بڑی بدنامی ہو رہی ہے، بہت ذلت ہو رہی ہے ہماری۔ تو پاکستان نے اب جو اپنا امیج دنیا کے سامنے پیش کیا ہے، اور عملی طور پر پیش کیا ہے، تو اس کی وجہ سے اب مختلف جو ممالک ہیں، کمپنیاں ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ بہتر سے بہتر ڈیل کرنا چاہیں گی۔ ہر کوئی یہ چاہے گا کہ پاکستان کے ساتھ اس کی ڈیل ہو اور بہتر ڈیل ہو، تو امریکہ کی کمپنیاں بھی ظاہر ہے پاکستان کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیں گی۔ تو امریکہ کی حکومت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ اگر بہتر ڈیل کر رہی ہے، تو اس میں ہماری سفارتکاری، ہماری ڈپلومیسی، اور ہماری جو ہے وہ فوجی قیادت، اور جو ساز و سامان جو خرید و فروخت ہوتی ہے، اس کو بھی آپ اپریشیٹ کریں، اعتراف کریں اس بات کا کہ ہم نے نہ صرف فوجی طور پر جنگ جیتی، دفاعی طور پر اپنا بہترین دفاع کیا، بلکہ ہم نے ڈپلومیسی کے محاذ پر، یعنی کہ سفارتکاری کے محاذ پر بھی بھارت کو چاروں شانے چت کیا، بھارت کو ہر جگہ ہم نے ہرایا۔ پاکستان کے نائب وزیر خارجہ، پاکستان کے نائب وزیر اعظم، وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ہر جگہ بہت زبردست خارجہ پالیسی کے ذریعے بھارت کو ایکسپوز کیا ہے، اور پاکستان نے ہمیشہ جو ہے وہ بھارت کا جو جھوٹ تھا، جو جھوٹا پروپیگنڈا تھا، اس کو دنیا کے سامنے ایکسپوز کیا۔ تو اس میں پاکستان کی سیاسی قیادت، پاکستان کے وزیر اعظم، پاکستان کے نائب وزیر اعظم، پاکستان کی کابینہ کے اراکین، اور پاکستان کی سیاسی قیادت، صدر پاکستان آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، اور مسلم لیگ کے جو سربراہ ہیں، قائد ہیں، سابق وزیر اعظم نواز شریف، وہ بھی سب سفارتکاروں سے آج کل بہت ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ تو ہر ایک کو جب بتایا جاتا ہے، پاکستان کا موقف سامنے رکھا جاتا ہے، تو پاکستان کے موقف کی پذیرائی ہو رہی ہے۔ اور اب یہ خبر بھی آئی ہے کہ پاکستان کی جو کمپنی ہے وہ اب امریکن کمپنی سے 10 لاکھ بیرل تیل خریدے گی، اور اس کو پاکستان میں پھر جو ہے وہ ریفائن کر کے استعمال کیا جائے گا۔ تو یہ تعلقات بڑھ رہے ہیں۔ اگر امریکہ پاکستان سے بہتر ڈیلز کر رہا ہے، پاکستان کو
بہتر سودے میسر آئیں گے تو پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بہتر ہوں گے، اور پاکستان اگر امریکہ سے بہتر ڈیل حاصل کرنے میں کامیاب ہوا ہے تو اس میں پاکستان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ اس پر کوئی شک کیا جائے۔ اور لوگوں کا تو کام ہے باتیں کرنا ہے، لوگوں نے تو پتہ نہیں شروع دن سے ہی جو ہے اس حکومت کے یا سیاسی اور اس کی قیادت کے مخالفین ہیں، انہوں نے تو کوئی نہ کوئی شرانگیزی کرنی ہوتی ہے، لیکن یاد رکھیں یہ شرانگیزی دشمن ملک کی طرف سے شروع ہوتی ہے، اور وہ جھوٹا پروپیگنڈا شروع کرتا ہے اور جھوٹی خبریں افواہیں پھیلانا شروع کرتا ہے، اور ہمارے بھی بعض لوگ ان کا شکار ہو جاتے ہیں۔ لیکن جو معاملات کو سمجھتے ہیں، جنہیں قومی ذمہ داری کا احساس ہے، وہ اس طرح کی چیزوں میں ٹریپ نہیں ہوتے، اور ہونا بھی نہیں چاہیے، اور اپنا احساس ذمہ داری جو ہے وہ برقرار رکھنا چاہیے، اور ملک کے خلاف اگر کوئی بات کر رہا ہے تو اس کو شٹ اپ کال دینی چاہیے، اور بالکل آپ اس کے کسی پروپیگنڈے کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ تو پاکستان نے ثابت کیا ہے کہ پاکستان بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جو ہے دنیا کے سامنے آیا ہے، اور دنیا کے ساتھ بہترین پاکستان نے سفارتکاری کی ہے، تو پاکستان کی سفارتکاری کو بھی شاباش بنتی ہے اور دینی چاہیے، اور اس کا اعتراف بھی کرنا چاہیے۔ اب امریکہ کے ساتھ تعلقات میں اور پاکستان کی معیشت کی بہتری کے لیے جو خبریں آ رہی ہیں، اس میں مزید جو ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، اس پر بھی بات کریں گے۔ آپ ہماری ویڈیوز کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں، اس پر ہم آپ کے مشکور ہیں۔ یہ ویڈیو بھی پسند آئے تو ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اپنی رائے ضرور کمنٹ باکس میں ہمیں دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے، بہت شکریہ۔